अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गुज़िश्ता कई दिनों से बिलअमूम और गुज़िश्ता कई घंटों से बिलख़ुसूस जिन तरामीम का इंतज़ार किया जा रहा था कि वो मुतलका फ़ोरम्स पर पेश की जाएँगी, उनके पेश करने का वक़्त आ गया है। इस वक़्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अभी बजे हैं 12:03 और इस वक़्त जो सेनेट का इजलास जो गुज़िश्ता रोज़ तलब किया गया था, यानी कि हफ़्ते के रोज़, उसको सिर्फ़ आधे घंटे के लिए आगे किया गया है। जबकि वफाकी काबीना का इजलास जिसके बारे में कहा जाता है कि वो कल दिन को होगा, वो अभी रात को 12:01 पर तलब कर लिया गया था। और अभी जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो 12:04 हुए हैं और हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि वो इजलास जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब के चैम्बर में बुलाया गया था, कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के अंदर, उसके अंदर जो पार्लियामेंट हाउस के अंदर उनका चैम्बर है, वहाँ पर इस वक्त वफाकी काबीना के अरकान पहुँचना शुरू हो गए हैं और किसी भी वक्त वो इजलास शुरू हो जाएगा। ज़्यादा इम्कान इस चीज़ का है कि काबीना में जो है वो आइनी तरमीम की मंजूरी दे दी जाएगी, क्योंकि अगर वो मंजूरी ना दी जानी होती आज, तो रात को 12:01 पर इजलास से हंगामी तौर पर बुलाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। दूसरी तरफ सेनेट का इजलास जो है वो 3 घंटे तखीर से शुरू हुआ। 8 बजे वो तलब किया गया था और 9:35 पर वो तकरीबन शुरू हुआ इजलास, बल्कि उसके उस वक्त तक भी नहीं शुरू हो सका था। और फिर वो तकरीबन आप ये समझिए कि 11 बजे के बाद वो इजलास शुरू हुआ और उस इजलास के अंदर कुछ मामूली कानून साजी हुई जो बैंकिंग से मुतल्लिक थी। वज़ीर ख़ज़ाना ने वो उसमें वो कवानीन पेश किए, वो कवानीन मंजूर करवाए गए और उसके बाद जो है सवाल और जवाब का सिलसिला जारी रहा। लेकिन जो मुख्तलिफ जो उसके जो दीगर प्रोसेस थे, उनको रूल्स को मुअत्तल करने की भी करारदाद पेश की गई और वो रूल्स मुअत्तल कर दिए गए सिवाय वज़ारत ख़ज़ाना के हवाले से। और अभी जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसने हमारे ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान से कहा है कि उन्हें मज़ीद वक्त चाहिए, वो अभी फ़ैसला करने की पोजीशन में नहीं है। उनका ये कहना था कि आज इमरान खान साहब को मुसवदा दिया है तो वो अचानक तफसीलात मिली थी तो डिस्कस नहीं कर सके, तो हमें पीर तक का वक्त चाहिए। जिस पर मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि वो बात करते हैं हुकूमत से और अगर वो वक्त दिलवा सके तो ज़रूर दिलवाएंगे। लेकिन रात 11 बजे जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मोहसिन नकवी जो हैं वफाकी वज़ीर दाखिला, वो भी मौलाना साहब के घर गए और हतमी मुसवदा जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले किया। रात 11:20 पर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के जो सरबराह हैं अख्तर महंगल साहब, वो अचानक पहुँचे हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर और वहाँ पर जो है वो उससे पहले वो पार्लियामेंट लॉजेस में पीटीआई के वफ़द से मुलाकात कर चुके थे। तो पीटीआई का वफ़द ने अख्तर महंगल से भी आज मुलाकात की है और उसके बाद वो पहुँचे हैं, जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ उस वक्त महमूद खान अचकज़ई की रहायशगाह पर वो मौजूद थे। उनसे मिलने के लिए वफ़द पहुँचा था और हमारे ज़राए का ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन तरमीम की मुखालफत करने का फ़ैसला किया है और जो महमूद खान अचकज़ई साहब हैं और अख्तर महंगल साहब से हैं, उनसे ये दरख्वास्त की गई है कि जनाब वो उनके साथ स्टैंड लें। अच्छा जी, जो ये सारा मामला था, आज लम्हा बलम्हा सूरत हाल तब्दील होती रही। इस वक्त भी सूरत हाल जो है वो जो है वो तब्दील हो रही है। अभी कुछ लम्हे कबल हुकूमत की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ 100% इत्तफाक हो चुका है आइनी तरमीम पर। और ये फिर यही वजह है कि अभी 12:01 पर इतवार के रोज़ रात को ये इजलास तलब किया गया था और इस वक्त वफाकी काबीना का इजलास जारी है। और दूसरी तरफ जो कौमी असम्बली का इजलास था, उसके हवाले से हमारे जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि वो रात 9 बजे बुलाया गया था लेकिन वो नहीं हो सका। फिर उसको 12 बजे से कुछ लम्हे पहले उस इजलास को शुरू जो है वो किया गया और उसको कल दिन 11:30 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है। यानी कि अगर सेनेट में आज रात को ये तरमीम मंजूर हो जाती हैं, वफाकी काबीना से मंजूर हो जाती हैं, तो कौमी असम्बली से ये कल भी जो है वो मंजूर करवाई जा सकती हैं। तो ये जनाब इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है और सेनेट के ज़राए का ये कहना है कि आइनी तरमीम का मसवदा प्रिंट होने के लिए चला गया है, क्योंकि वो अरकान को फराहम किया जाएगा। इस वक्त रात के इस वक्त आइनी तरमीम जो हतमी तय पाई हैं उनका मसवदा जो है वो प्रिंट करवा किया जा रहा है। तैयारियाँ मुकम्मल हैं और सेनेट का इजलास जो है सिर्फ आधे घंटे के लिए मुअत्तल किया गया है। और दूसरी तरफ हमने देखा कि जनाब आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा भी बड़े मुतहरक नज़र आए और जो 8 जजेस ने वजाहत एक बार फिर जारी की थी जो वेबसाइट है कौमी असम्बली की, और उस पर उन्होंने डिप्टी रजिस्ट्रार मुजाहिद महमूद और असिस्टेंट रजिस्ट्रार शाहिद हबीब से जवाब तलबी की है कि बग़ैर ओरिजिनल फ़ाइल जमा करवाए
یہ دوسری بار وضاحت کیسے اپلوڈ ہوئی ہے. پچھلی بار بھی بغیر اوریجنل فائل کی اپلوڈ ہوئی تھی جس کا چیف جسٹس قاضی فائز نے نوٹس لیا تھا. آج انہوں نے پھر جو ہے وہ اس میں انہوں نے نوٹس لیا ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر وہ کیا کرتے ہیں, کیونکہ جو ویسے ہیں 25 تاریخ تک کا ٹائم ہے جسٹس قاضی فائزہ کے پاس, اس وقت تک وہ چیف جسٹس ہیں اگر کوئی صورتحال تبدیل نہ ہوئی تو. اور پھر جناب پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے آج جو اڈیالہ جیل میں ملاقات کی تھی عمران خان صاحب سے, اس کے بعد انہوں نے جانا تھا مولانا صاحب کے گھر اور مشترکہ پریس کانفرنس کری تھی, لیکن وہ مشترکہ پریس کانفرنس نہیں ہو سکی اور انہوں نے مولانا صاحب کے گھر جانے کے بجائے اپنے طور پہ پریس کانفرنس کی. اور عمران خان کو جناب وہ ٹی وی نہیں مل رہا جی, اخبار نہیں مل رہا, یہ رونا دھونا شروع کر دیا, جس سے یہ صاف ظاہر ہو گیا کہ پی ٹی آئی کے پاس مولانا صاحب سے بات کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. تو اس وقت جو ہے وہ اگر مولانا صاحب شامل ہوتے ہیں حکومت کے ساتھ, جیسے کہ حکومت نے ابھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اسی وقت انہوں نے کلیم کیا کہ جی ہمارا 100% اتفاق ہو گیا. آپ سے آدھا گھنٹہ پہلے تک حکومت کہہ رہی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے 99% اتفاق ہوا, لیکن ابھی تازہ خبر یہ آئی ہے کہ 100% اتفاق ہو گیا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ترامیم وہ والی ہوں گی جو کہ حکومت اپنی اوریجنل لانا چاہتی تھی, یا کہ وہ والی ہوں گی جو اس پر مولانا صاحب کے مطالبے پر مختلف چیزوں میں ترامیم مزید کی گئی تھی مسودے میں اور پی ٹی آئی کے کہنے پر. تو اب اگر پی ٹی آئی اس سسٹم کا حصہ نہیں بنتی تو پھر کیا ترامیم آئیں گی, اور مولانا فضل الرحمان صاحب اگر نہیں بنتے تو تب کیا ترامیم آئیں گی. خبریں تو یہ آ رہی ہیں کہ جناب جو ہے وہ مولانا صاحب جو ہیں وہ 100% اتفاق ہو گیا ہے. ابھی آج ہی جس وقت آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت تک زیادہ امکان یہی ہے کہ جو وفاقی کابینہ ہے وہ ترامیم کی منظوری دے چکی ہوگی اور اس کے بعد یہ بل سینٹ میں پیش کیا جائے گا. اور دوسری جو اہم ترین خبر ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں عمر ایوب صاحب, جو کہ اپوزیشن لیڈر بھی قومی اسمبلی میں, انہوں نے کل یہ دعویٰ کیا تھا کہ حکومت کے اپنے 10 اراکین ووٹ نہیں دیں گے حکومت کو, لیکن آج کام ہوا اس کا الٹا. اور بیرسٹر گوہر نے آج یہ اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ ان کے 2 سینیٹر اب ان کے ساتھ نہیں رہے اور وہ حکومت کو پیارے ہو گئے ہیں. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جی ہماری 2 سینیٹر جو ہیں, ایک سینیٹر زرکا اور ایک سینیٹر فیصل سلیم, یہ جناب انہوں نے باقاعدہ میڈیا کے سامنے اس چیز کا اعلان کیا کہ جی اب وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں اور وہ حکومت کے کیمپ میں جا چکے ہیں. اور بقول خود عمران خان کے جو وہ کہتے تھے کہ وکٹیں گرنا, تو عمران خان کی پارٹی کی 2 اہم ترین وکٹیں سینٹ کے حد تک جو ہیں وہ گر چکی ہیں. یہ تو وہ ہیں جن کا انہوں نے خود بتا دیا ہے, ابھی وہ لوگ باقی ہیں جن کا ابھی نہیں بتایا. جب یہ ووٹنگ ہوگی تو اس وقت پتہ چلے گا. ہماری اطلاع کے مطابق 49 سینیٹرز جو ہیں وہ اس وقت سینٹ میں موجود ہیں, اور جو حال میں ہیں باقی جو سینیٹرز ہیں وہ کچھ کیفیٹیریا میں بیٹھے ہیں, کچھ ادھر ادھر, کیونکہ اجلاس میں آدھے گھنٹے کا وقفہ ہے. تو جب وہ وقفہ ختم ہوگا سینیٹرز دوبارہ پہنچیں گے, اتنی دیر میں وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی ہو چکا ہوگا, تو پھر پتہ چلے گا کہ گنتی کتنی ہے. تو صورتحال یہی ہے جی. اور یہ جو 2 ان کے سینیٹرز بدلے ہیں ان کو دھمکیاں دینے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے مختلف رہنماؤں ان کی تصویریں لگا کر دھمکیاں دینے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے, اور جو ہے وہ ساتھ مخاطب کیا جا رہا ہے اپنے پارٹی کے کلٹ کو کہ ان کو پہچان لیں, یہ دیکھ لیں, یہ عمران خان کے غدار ہیں, یہ ہے وہ ہے. غداری کی سرٹیفکیٹ آنے شروع ہو گئے ہیں. اور شوکت بسرا جو ہیں ڈپٹی سیکرٹری جنرل انفارمیشن پنجاب کے ہیں پی ٹی آئی کے. ویسے یہ لفظ سیکرٹری جنرل جو ہوتا ہے وہ وفاق والے کو کہتے ہیں, وہ باقی صوبوں کے جنرل سیکرٹری ہوتے ہیں. تو بھائی صاحب کی مطلب دانش کو سلام یہ پیش کر سکتے ہیں. انہوں نے جناب ایک ٹویٹ کیا ہے, ایکس پہ پوسٹ کی ہے کہ پی ٹی آئی کے جس ایم این اے اور سینیٹر نے عمران خان کے خلاف ووٹ دیا, نہ صرف عوام اس کو نشان عبرت بنا دے گی بلکہ وہ عمران خان اور پوری قوم کا غدار ہوگا. قیدی نمبر 804 کا غدار, پوری قوم کا غدار. یہ بھائی صاحب یہ ایک ٹویٹ نہیں کی, یہ تو ہم آپ کو دکھا صرف ایک ٹویٹ ہیں, آپ اس وقت دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پر. انہوں نے ہر 5 منٹ کے بعد ان 2 سینیٹرز کے خلاف ایک نہ ایک جو ہے وہ ٹویٹ کیا. 100 دھمکیاں دینے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اور جو پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جا رہی ہے جی ہمارے بندے اٹھائے گئے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. جن 2 کا نام لیا گیا ہے وہ موجود ہیں, آزاد گھوم رہے ہیں, ان کو کسی نے نہیں اٹھایا. البتہ یہ اطلاع ضرور موجود ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنے ایم این ایز اور سینیٹرز کو کچھ کو پشاور میں اور کچھ کو نتھیا گلی میں رکھا ہوا ہے تاکہ وہ اسمبلی کے اجلاس میں شریک نہ ہو سکیں. یہ جناب تازہ ترین صورتحال ہے. اور اب جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. لمحہ بلمحہ صورتحال بدل رہی ہے, اور آپ کہتے ہیں ناؤ اور نیور والا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. میرا خیال ہے مزید وقت دینے کی جو گنجائش ہے وہ ابھی نہیں رہی, اور اب یہ معاملہ جو ہے وہ لمحہ بلمحہ سے سچویشن چینج ہو رہی ہے, اور یہ معاملہ
اب سامنے آئے گا اور صبح تک جو ہے یہ اس میں یہ امید ہے کہ وفاقی کابینہ اور سینٹ سے یہ منظوری اس کی ہو جائے گی اور قومی اسمبلی میں کل صبح 11:30 بجے والے اجلاس میں یہ ترامیم جو ہیں وہ پیش کر دی جائیں گی۔ یہ جناب صورتحال ہے، جو تازہ ترین صورتحال ہوگی اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔